महकमा मौसमियात वालों, तुम लोगों ने एक हफ्ते बारिश ना होने का दावा क्यों किया है, मुझे ये बताओ। तुम्हें पता नहीं कि बारिश अल्लाह के एक इशारे पे आती है। बाद वे अल्लाह के नाम का मुशाहिदा कर लो किनारे पे, सिर्फ इस बादल के टुकड़े के टॉप पर गौर से देख लो। गैर मुस्लिमों को तो बड़ा दिखा दिया मैंने, तुम लोग भी देख लो। ये जो बादल है ना अबे तुमने किस बुनियाद पे एक हफ्ते का दावा किया है। वो आज इरादा करेगा आज बारिश आएगी, आ जाएगी। वो कल इरादा करेगा कल आ जाएगी। ये सारे मौसम अल्लाह के इशारों पे बदलते हैं। कल गर्मी देखी थी, गेमिंग की है ना मैंने एक, बस अल्लाह ने दिखा दिया। गर्मी उसके कंट्रोल से चलती है, वो एक ऑर्डर करता है गर्मी आ जाती है। और जब वो एक ऑर्डर करता है तो ऐसे बादल आ जाता है। ये काले बादल जनरेट करता है वो, और अपनी मर्जी से करता है, किसी की पेशन कोई भी नहीं करता। मैं कुछ भी कहता रहूँ वो नहीं करेगा, लाजमी नहीं है। लेकिन मैं चाहूँ बारिश कर दे तो बारिश कर देगा, अगर वो चाहे। चाहत होनी चाहिए बस, पूरा करने वाला अल्लाह होता है। बहरहाल मैं ये तो नहीं कह रहा कि आज बारिश होगी, ऐसे दावे आप ही किया करो। मैं तो ये बता रहा हूँ कि गैर मुस्लिमों को कम से कम टीवी चैनल्स पे ये तो बताओ ना कि अगर अल्लाह ने चाहा तो बारिश होगी। कम से कम इतना तो इजाफा करो, ये तो बोलो इंशाअल्लाह बारिश होगी। बस इंशाअल्लाह का ऐड कर दो। बल्कि नहीं यार, अरबी ना बोलना, समझ में नहीं आता अंग्रेज़ों को। अंग्रेज़ कह रहा हूँ यार, इनको गैर मुस्लिमों को समझ नहीं आता। आजकल ऑनलाइन बहुत सारे एथिस्ट काम कर रहे हैं, हिंदू ईसाई यहूदी भी हैं, वो तो अल्लाह को खुदा मानते ही नहीं है। तो आपने अल्लाह का नाम लेना है, क्लियर क्लियर। आप अपनी टीवी चैनल पर बोलें कि अगर अल्लाह ने चाहा तो आज बारिश होगी। ये ना कहें कि आज बारिश का इम्कान है, पता ही नहीं लगता बारिश, ऐसा लगता खुद ही बारिश हो रही है। अरे नहीं भाई, इफेक्ट नज़र आ रहे हैं आपको? अरे इफेक्ट, बड़े तहजीब से बात कर रहा हूँ मैं, मतलब तमीज़ से भी बात कर लेनी चाहिए ना। गैर मुस्लिमों से लड़ता ही रहता हूँ मैं, उनकी गालियाँ सुन सुन के अल्लाह के ख़िलाफ़। ये आपको इफेक्ट्स नज़र आ रहे हैं? ये इफेक्ट्स उस पीछे से निकल के आ रहे हैं। आपके साइंस पढ़ने वाले कहते हैं ये सूरज मिलियंस ऑफ माइल्स अवे, लेकिन ज़रा सा टुकड़ा बादल का सामने आ जाता है तो उसकी रोशनियों के ऊपर तरतीब बिखर जाती है उसकी बेचारे की। अब मैं क्या करूं, आपकी किताबों में कुछ और लिखा है, प्रैक्टिकल कुछ और है। बहरहाल किताबों का खुदा भी वही है, और बादलों का खुदा भी वही है, और सूरज का खुदा भी वो है जिसने इसको ढांका है, वही इसको खोलता है। और बाय द वे, आपके लाहौर के अंदर मुबारक हो, एक भी मानसून नहीं आ सका, कामयाबी मिल गई मुझे। पहले मानसून के स्पेल से चैलेंज चल रहा था, और 10वें तक में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने सब में कामयाबी दी है मुझे, सब में 1 to all, वर्ल्ड चैम्पियन इन गेमिंग बाय द मर्सी ऑफ अल्लाह, इस्लाम की तरफ से। ऐसा गेमर जो दुनिया में कभी ना कभी आया, और इंशाअल्लाह कभी आएगा भी नहीं। क्यों? लास्ट टाइम चल रहे हैं, आप लोगों को पता ही नहीं क़यामत कितने करीब है। एनीवे, गैर मुस्लिम तो समझ ही नहीं रहे क्या क्या। और आपके इस्लामाबाद में कैसा था बादल का टुकड़ा, मज़ा आया है? ब्लड मून, इस्लामाबाद, ये वो, अक्रॉस पाकिस्तान तबाहियाँ ही तबाहियाँ, पानी ही पानी, ऊपर से भी नीचे से भी, धाए धाए शिव फुल। ऐसा लग रहा है जैसे कोई वीडियो गेम चल रहा है, धड़ाधड़, इधर से एंट्री उधर से वो एंट्री, और लोग भाग रहे हैं, कोई इधर भाग रहा है कोई उधर भाग रहा है। आपको पता नहीं लग रहा हो क्या रहा है? अरे अपने टीवी चैनल्स पे अल्लाह की निशानियाँ खोल दें आप लोग। मैं बता रहा हूँ, अल्लाह ने मुझे जितनी निशानियों के साथ तैयार किया है ना, अब आप लोग खोल दो। और अपने पूरे पाकिस्तान के गैर मुस्लिमों को कहो सरेंडर डाउन टू अल्लाह, एंड सारे मुसलमानों को भी बोलो गो डाउन टू अल्लाह द किंग ऑफ यूनिवर्स। अगर अल्लाह का कहना नहीं माना, अल्लाह की बात नहीं मानी, अल्लाह ज़मीन पर मार देगा उठा कर, और कब्रों में घुसेड़ देगा ले आकर, और पानी से उखाड़ के ज़मीन पर मारेगा, पानी से डुबो देगा, ऊपर से मारेगा, नीचे से मारेगा, आप लोग रोक ही नहीं सकोगे। वो जो अल्लाह है ना, मेरा खुदा अल्लाह, वो बहुत गुस्से वाला है। यस, बहुत गुस्से वाला भी है। आप लोगों को पता नहीं टोपी ड्रामा करवा दिया मेरे ख्याल से दुनिया के लोगों ने, बताया नहीं पूरा सच। वो कुरान पढ़ने वालों ने पूरा सच नहीं बताया। वो जो कहते हैं मोस्ट मर्सीफुल, वो तो कहता है आई एम सिवियर इन गिविंग पनिशमेंट, सिवियर पनिशमेंट। यू नो व्हाट इज मीनिंग ऑफ द सिवियर पनिशमेंट? अगले को धड़ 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 उसको ऊपर रहम ही नहीं करना। जलता है तो जले, मरता है तो मरे, भाड़ में जाए, कोई परवाह नहीं। नीडलेस, कोई नीड नहीं, तमाम जानों से बेनियाज। अगर वो अपनी बेनियाजी पर आ जाए तो उसके आंधी तूफानों में बच्चे भी मर जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दुनिया के अंदर लोगों को पड़ जाता है, और उसकी ज़ात पे फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो उन बच्चों को जन्नत में डाल देता है। लेकिन बड़ों को, जिनके दिमाग चलते हैं, अकल चलती है, उनके करतूतों की वजह से जहन्नुम में फेंक देता है। इज़ वेरी सिवियर इन गिविंग पनिशमेंट। किसने फूल किया आपको? बेवकूफ़ किसने बना दिया अल्लाह के नाम पर? अल्लाह के नाम पे दे बाबा नहीं चलेगा। अब अल्लाह के नाम पे पावर चलेगा, पावर। आपके पाकिस्तान में पावर चल रहा है, पावर। कभी बादल हवा से उड़ता हुआ आता है, अचानक सर के ऊपर मंडलाता है, शहर के ऊपर, दा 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 दा, और गायब हो जाता है। बादल भेजा किसने? पता तो करो बादल भेज कौन रहा है। आपको तो यही नहीं पता बादल कौन भेज रहा है। लोग तमाशा लगा के वीडियो कैमरा ऐसे शूटिंग कर रहे हैं, जैसे मैं अभी ये दिखा रहा हूँ ना शूटिंग,
لوگ یہ شوٹ یار میں ذرا شکل بڑی کر لوں نا, شکل بڑی کر لو, عقل بھی شاید بڑی ہو جائے. لک ایٹ دس, اینڈ دس از آلسو ناٹ کو انسیڈنس, یہ انٹینشنلی ہوا یہ سین. ابھی سورج گرمی برساتا رہا. ابھی مجھے ویڈیو ایسے ہی دل چاہا ویڈیو بنانے آؤں تو سامنے بادل سجے ہوئے تھے, کول ویدر ہوا تھا, ٹھنڈا موسم ہوا تھا. حالانکہ آپ دیکھ لیں پیچھے, ذرا بادلوں کا نمونہ دیکھ لیں پیچھے خالی کتنا پڑا ہوا ہے. بس یہ ادھر ہی آ کے سجائے گئے اسپیسیفکلی سورج کے سامنے کچھ دیر. مجھے نہیں پتا کیوں, شاید میرے لیکچر کے لیے اللہ نے ایک سیٹنگ کی تھی انوائرمنٹ کی, ذرا تو لیکچر تو بنا, باقی میں دکھاتا ہوں. ہاں وہ یہی کرتا ہے, وہ کرتا ہے. میں کیمرہ آن کرتا ہوں بارش بند کر دیتا ہے, میں کیمرہ آن کرتا ہوں بارش آن کر دیتا ہے, میں کیمرہ آن کرتا ہوں سورج کی روشنی بڑھا دیتا ہے, میں کیمرہ آن کرتا ہوں بادل بنا کے لے کے آ جاتا ہے, کیمرہ آن کرتا ہوں غائب کر دیتا ہے. میں تو کیمرہ مین ہوں, میں کیمرہ مین ہوں, پرفارمر وہ ہے. لیکن وہ ہر دفعہ ایسا نہیں کرتا. آپ لوگ کہتے ہیں نا نیچرل سسٹم ہوتا ہے, اس کو ڈسپروف کرنے آیا ہوں میں اس دنیا کے اندر. اپنا مشن ہی یہی ہے سالا, کیا کہ اللہ کی ایگزسٹنس کو میں نے اتنا پروف کرنا ہے کہ دنیا کا کوئی مائی کا لال اٹھ کے اب یہ کہنے کی بھی جرت کرے نا, تو منہ کے فائر تو وہ کر سکتا ہے کہ اللہ ایگزسٹ نہیں کرتا, لیکن اس کا باپ بھی پروف نہیں کر سکتا میرے مقابلے پر. ایٹ لیسٹ میرے مقابلے پہ تو کوئی کر ہی نہیں سکتا. جب تک میں زندہ ہوں الحمدللہ, کوئی مائی کا لال یہ نہیں پروف کر سکتا کہ اللہ ایگزسٹ نہیں کرتا, کیونکہ میں نے تو پروف کیا ہے کہ اللہ ایگزسٹ کرتا ہے. اور سورج کے سامنے کا بادل کا ایک ٹکڑا بھی اس کی اجازت کے بغیر نمودار نہیں ہو سکتا. آپ کیسے کہتے ہیں بارش نہیں ہوگی, بارش ہوگی, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اللہ چاہے گا بارش کر دے گا, آپ کے دعوے زمین پہ بھی کر دے گا. میں نے بتایا یار سمپل, چھوڑو اس چیزوں کو. پہلے سے لے کے 10 مونسون اسپیل تک آپ کا ایک بھی مونسون اسپیل کیوں نہیں چلا؟ آپ کی سائنس پڑھنے والوں کے پاس اس کا جواب ہے آج تک. جتنی سائنس کی کتابیں آپ کی یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہیں, کوئی ایک کتاب جس میں لکھا ہو کہ ایک بندہ کیمرہ آن کرے گا بارش بند ہو جائے گی شہر کی, اور ایک بندے نے کیمرہ آن کیا بارش آن ہو گئی شہر کی. ایک بندے نے کہہ دیا مونسون جس کو آپ کہہ رہے ہیں وہ ریورس ہو گیا, چلا گیا, غائب ہو گیا شہر سے, اور ایک بندے نے کیمرہ آن کر کے بول دیا تو بارش کا سسٹم آ گیا پورے شہر پہ. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ کراچی میں 1 مہینے بارش ہی بند ہو گئی, اور لاہور پر 1 مہینے بارش آن ہو گئی. عجیب عجیب سین. خیر سمجھ لیں آپ تو بہتر ہے. میں بس اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ یار آپ کے محکمہ موسمیات والوں کو تھوڑا سا سسٹم کو اپگریڈ کرنا چاہیے, سسٹم کو بھی اور نالج کو بھی. سسٹم یہ کہ جب آپ یہ چیزیں دکھانا چاہیں نا, اپنے جو آپ نے مشینیں لگائی ہیں بڑی بڑی مشینیں, ایک تو اپنے میڈیا پہ یہ بتا دیں کہ یہ جو لیجنڈ ہے نا, لیجنڈ آف اللہ, یہ فور کاسٹنگ نہیں دیکھتا. آپ لوگ اپنے میڈیا پہ یہ بتائیں تاکہ غیر مسلموں کو پتہ لگے. وہ کہتے ہیں میں فور کاسٹنگ دیکھ کے باتیں کرتا ہوں. اب اگر میں فور کاسٹنگ یہ دیکھتا تو میرے دعوے تو وہی ہوتے نا جو آپ کہتے ہیں. سمپل از دین. اگر ہم ٹی وی چینل پہ ایک ہی پروگرام دیکھ رہے ہیں تو جو ٹائم وہاں دکھایا جائے گا دونوں کا ایک ہی دعویٰ ہوگا نا, بھائی یہ ٹائم ہو رہا ہے, اس ٹائم پہ پروگرام آیا تھا. کانفلکٹ تو ہونا نہیں چاہیے. اصل میں آپ لوگ سسٹم دیکھ کے بات کرتے ہیں مشینوں سے, اور ہم ایسے ہی بول دیتے ہیں اللہ کے فضل سے. اب اللہ چاہتا ہے تو بس کر دیتا ہے, ختم ہو گئی بات. اٹ مینس اللہ ہے. اٹ مینس یہ بادل کے سامنے سے ابھی جو دھوپ نظر آئی تھی نا آپ کو, یہ اللہ نے جان بوجھ کر خود دکھائی اور اس کے بعد واپس تھوڑا سا ڈھک دیا. خود نہیں ہو رہا, میں پھر بلاؤں گا, خود نہیں ہو رہا. کسی کا باپ میرے سامنے آگے یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ یہ خود ہو رہا ہے. بتا رہا ہوں یہ کول ہو گیا, ٹھنڈا, وہ ویدر ٹھنڈا ہو گیا, ٹھنڈی ہوائیں جھونکے آ رہے ہیں مجھے. ابھی گرمی کی تھوڑی سی جھلک پڑ رہی تھی, اب ٹھنڈا ہو گیا. 8 منٹ ہو گئے, 10 منٹ پورا کر لیتے. میرا ڈویل کیمرہ عموماً کیا میرا ڈویل کیمرہ ہوتا ہی 10 منٹ کا ہے میکسیمم, لمٹ یہی ہے. تو میرے بہت سارے فوٹیجز ہیں, کبھی غیر مسلموں کو چیلنج کیا ہے, کبھی کچھ. 10 منٹ کے اندر ہی اللہ کام کر دیتا ہے. ایسے ایسے سین کیے ہوئے. ابھی آپ کی 8 ستمبر کو لاہور شہر میں بارش نہیں ہوئی تھی, وہ پورے آپ کے لگ پتہ گیا تھا نا. ہاں جی, یہیں سے کنٹرول ہوا تھا وہ. ہاں کنٹرول یہیں سے ہو رہا تھا, لیکن حکم اللہ کا چل رہا تھا. میں چاہ رہا تھا بند ہو جائے, بند ہو جاتی تھی. میں چاہ رہا تھا آن ہو گئی, پھر میں گیا پھر بند ہو گئی, میں آیا پھر بند ہو گئی, پھر میں گیا پھر آن ہو گئی, پھر میں آیا پھر بند ہو گئی, اس کے بعد بند ہی ہو گئی, سسٹم بھاگ گیا. کون کر رہا ہے؟ اب پاکستان میں جو پانی اور سیلاب ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ پانی زمین میں چلا جائے جلدی, جو گاؤں دیہات ڈوبے پڑے ہوئے ہیں, وہ اللہ نے کیا, میں نے نہیں کیا. اللہ پانی برساتا ہے آسمان سے. آپ اللہ کو بولیں, اللہ سے پوچھیں اللہ نے کیوں کیا ایسا. میں تو یہ بتا رہا ہوں اس لیے ایسا کرتا ہے کہ اس نے قرآن میں بتایا وہ ایسے ہی کرتا ہے. اپنے نافرمانوں کے ساتھ, غداروں کے ساتھ, منافقوں کے ساتھ وہ ایسے ہی کرتا آیا ہے. اس کی سنت ہی یہی ہے, اس کا طریقہ یہی ہے. میں تو کچھ نہیں کر سکتا. اگر آپ کے مولوی آپ کو سچ نہیں بتا رہے تو میرا کیا قصور ہے؟ سیویئر پنشمنٹ کے تو سیمپلس میں پاکستان میں دیکھ رہا ہوں آج کل, اور آپ کو لوگ کہنے پہ مجبور ہیں 38 سال 40 سال 50 سالوں بعد ایسا ہو رہا ہے, یوں ہو رہا ہے. یہ تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا, ایسے بادل نہیں دیکھے, ایسے یوں نہیں دیکھا. کیسے دیکھیں گے؟ اس سے پہلے کبھی لیجنڈ آیا تھا اس طرح؟ اب دیکھیں آپ دا گیم آف لیجنڈ. بائے اللہ واحد القہار. آ جائیں سب کے سب اسلام میں, بہتر ہوگا.